خوش آمدید ضلع پریشد پرائمری ڈیجیٹل اسکول خامگاؤں، تعلقہ شوگاؤں، ضلع احمد نگر۔ آج ہم دو زبر والے الفاظ پڑھیں گے۔ فوراً، فوراً، غالباً، غالباً، مجبوراً، مجبوراً، یقیناً، یقیناً، مثلاً، مثلاً، اندازاً، اندازاً، عموماً، عموماً، قدرتاً، قدرتاً، قانوناً، قانوناً، نسبتاً، نسبتاً، جبراً، جبراً، اصولاً، اصولاً، اتفاقاً، اتفاقاً، فطرتاً۔ فطرتاً۔ شکریہ۔